अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज रिव्यूज। मैं हूं आपकी मेजबान नबीहा एजाज। आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। हम अदालती कार्रवाई से मुतालिक मरीम नवाज शरीफ साहिबा की जो स्टेटमेंट आई है, एक पंजाब असेंबली की जानिब से जो है वो एक एक्ट सामने आया था, पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ ऑनरशिप 2025 की मुअत्तली हुई, जिसके बाद हम देख रहे हैं कि एक सियासी और जो कानूनी बहस है उसमें काफी तेजी आ गई है। वजीर आला मरियम नवाज शरीफ साहिबा की भी स्टेटमेंट सामने आई। उन्होंने कहा है कि जो कानून है वो आवाम को कब्जा माफिया से बचाने की कोशिश कर रही थी और बरसों पुराने लोगों के जो जब्त किए हुए जो लैंड्स होते हैं उसके हवाले से जो कानून है वो पास करवाया गया था। अब अदालत ने उसको जो है वो मुअत्तल की है। उसके ऊपर जो जज साहिबा हैं उनकी स्टेटमेंट भी जाती उम्रा के हवाले से सामने आई कि उसका फैसला भी घंटों में हो जाएगा, जिसने गर्मा गर्म बहस को छेड़ दिया है। तो आया ये जो अदालती फैसला भी सामने आया है, इसका फायदा है या नुकसान है? और अगर कानून में थोड़ी बहुत अगर हम देख सकते हैं कि कोई तब्दीली की गुंजाइश थी तो उसमें तरमीम की जा सकती, बजाय कि इसको मुअत्तल करने के। तो इसके कानूनी आईनी पहलू क्या निकलते हैं, ये तो आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। दूसरा जो अहम मामला है वो ये है कि वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ ने एक बार फिर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की मेज पर आने की पेशकश की है। राना सनाउल्लाह साहब की भी इस पर खैर सख्त स्टेटमेंट सामने आई है, लेकिन जो अलीमा खान साहब है उनकी वही स्टेटमेंट है, सख्त बयान है, सख्त मौकफ है कि जो भी मुज़ाकरात की मेज पर बैठेगा वो इमरान खान साहब का सपोर्टर नहीं हो सकता है। बहरहाल तमाम मामला को जानेंगे समझेंगे। बैरिस्टर वकास अब्रेज खान साहब कानूनदान हमारे साथ प्रोग्राम में इन कॉन्वर्सेशन है। बहुत बहुत शुक्रिया वकास साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले तो इसका जरा बैकग्राउंड हम जान लेते हैं कि जो एक्ट पास हुआ और अब अदालत की जानिब से जो इसको मुअत्तल किया गया है, क्या कानूनी जवाज या कानूनी बुनियाद बनाकर इसको मुअत्तल किया गया? बजाहिर तो ऐसा ही मालूम हो रहा था कि जो ये कानून है ये अवामी मुफाद में है। देखिए जी, अगर कोई भी किसान, दिहाड़ी, कोई बेवा औरत या किसी भी बच्चे की प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लिया जाता था तो उस कब्जा माफिया या उसका ग्रुप के खिलाफ आपको अदालत का दरवाजा खटखटाना नहीं पड़ता था, या दादे का इंसाफ पोते को या बाप का इंसाफ बेटे को नहीं लेना पड़ता था, या बुकला की फीस नहीं देनी पड़ती थी, क्लर्क्स की फीस नहीं देनी पड़ती थी, बल्कि पंजाब के अंदर ये प्रोटेक्शन ऑफ ओनरशिप ऑफ द पोजेशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी 2025 का ये जो कानून था उसके अंदर उसके सेक्शन 7 के तहत आपने एक एप्लीकेशन फाइल करनी है। उस एप्लीकेशन के साथ आपने अपनी मलकियती सबूत अटैच करना है, मीनिंग देयर बाय आपकी ओनरशिप का और टाइटल का जो प्रूफ है वो आपकी रजिस्ट्री है या आपका इंतकाल है या म्यूटेशन है, वो आपने फाइल करना है। किसके सामने? डीआरसी के सामने, डिस्ट्रिक्ट रेजोल्यूशन कमेटी, जो 6 लोगों पर मुश्तमिल थी, जिसकी सरबराही या सुपरविजन जो है वो डिप्टी कमिश्नर करती, जिसके साथ डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर थे, डीसीआर था, एसी था कंसर्न, डीएसपी था कंसर्न, पुलिस स्टेशन था। ये सबके सामने पेश होकर एक शख्स अपनी एप्लीकेशन देता था और अपना मलकियती सबूत लगाता था कि ये मेरी मलकियत है, ये मेरी ओनरशिप में है प्रॉपर्टी, और मेरी प्रॉपर्टी पे किसी ने कब्जा कर ली, ये 2 मरले का घर है या 2 कनाल का घर है या 2 मुरब्बे का घर है। लिहाजा वो जो मलकियती सबूत आप अटैच करते थे उसको वेरीफाई किया जाता था, सर्टेन किया जाता था, और उसके बाद उस शख्स को उसकी जो दखल दिलवा दिया जाता था, उसका कब्जा वागदार करवा दिया जाता था। और ये जो कब्जा वागदार करवाना या उसको दखल दिलवाने का ये जो प्रोसेस था, 90 दिन का टाइम इसके लिए रखा गया था हुकूमत पंजाब की तरफ से। और हमने ये देखा कि पंजाब भर के अंदर जो है पाकिस्तान की तारीख के अंदर आपने देखा कि 72, 73, 75 सालों के अंदर फर्स्ट टाइम इस तरह हुआ कि आपको 90 दिन भी नहीं बल्कि 9-9, 10-10 दिन के अंदर सैकड़ों लोगों को जो है उनका कब्जा जो है वागजा करवा के उनकी प्रॉपर्टी हैंड ओवर कर दी गई। अच्छा, इसी कानून के अंदर ये भी चीज रखी गई कि अगर कोई शख्स जो है वो झूठी एप्लीकेशन फाइल करता है और डीएससी का टाइम जो है वो जाया करता है तो उसकी अगेंस्ट जो है उस बोगस, उस फिटिशियस, फ्रीडलेस और वेक्शियस एप्लीकेशन के अगेंस्ट उस शख्स को 10 साल तक सजा दी जा सकती है। यही जो डीआरसी है जिसकी सरबराही डिप्टी कमिश्नर करता है वो उसको 10 साल सजा दे सकता है उस झूठे मुद्दई को। फिर एक और चीज इसके अंदर रख दी गई कि अगर कोई शख्स ये कहता है कि मेरे खिलाफ जो है वो इलीगल कार्रवाई की गई है या इरेगुलर प्रोसीडिंग्स की गई है, तो इस डीआरसी के अगेंस्ट जो है एक स्पेशल ट्रिब्यूनल बनाया गया था जिसके अंदर हाई कोर्ट के रिटायर्ड जजेस को रखा गया था और जिसमें सेशन जजेस के रैंक के जजेस को इंक्लूड किया गया था, हाजिर ड्यूटी लोगों को,
کہ اگر کوئی ڈی آر سی کا فیصلہ جو کہ قانون کے خلاف ہے اور کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں اگریوڈ ہوں تو وہاں پہ جا کے اپلیکیشن فائل کرے، اور 90 دن اس کا بھی ٹائم رکھا گیا تھا، میننگ دیر بائی کہ 6 مہینے کے اندر، یہ میکسیمم ٹائم ہے، میکسیمم 6 مہینے کے اندر ایک شخص کی جو پوزیشن تھی جس کا سارا سال جو ہے وہ انتظار کیا جاتا تھا کبھی اگر یہ دعویٰ فائل ہوتا تھا، بلکہ بہت زیادہ دعوے پڑے رہتے تھے اور 10 سال یہ چیزیں چلتی رہتی تھی، بٹ انفارچونیٹلی ہمارے سول کورٹ سے لوگوں کی اس طریقے ٹھیک سے ہے. داد رسی نہیں ہوتی تھی. کیوں نہیں اچھا ہوتی تھی؟ یہ اس کی 2 وقاص 3 صاحب، یہ 4 پورا معاملہ وجوہات آئی ہیں. ایم شیور آپ اس کی پوری ڈیٹیلز ہمارے ساتھ شیئر کر رہی ہیں اور سارا اس کا جو ڈیٹیلز ہیں وہ آپ ہمیں بتا رہی ہیں. جو عدالت کے سخت ریمارکس آئے ہیں چیف جسٹس صاحبہ ہیں عالیہ نیلم صاحبہ، میں اس کے اوپر بھی آپ کا کمنٹ لازمی لینا چاہوں گی. انہوں نے جو یہ ریمارکس دیے ہیں، حوالہ دیا ہے کہ جاتی عمرہ بھی آدھے گھنٹے میں ہاتھ سے چلا جائے گا. تو یہ چیف جسٹس صاحبہ کے ریمارکس سامنے آیا ہے تو یہ بظاہر جو ایک تاثر گیا ہے عوام کے سامنے، وہ ایسا لگ رہا ہے کہ شاید چیف جسٹس صاحبہ کو ایکٹ سے اتنا مسئلہ نہیں ہے جتنا شاید مریم نواز شریف صاحبہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ جاتی عمرہ کا حوالہ دینا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ایک موقع تھا یا یہ شعبہ دیتا ہے اس طرح سے؟ اچھا، بات تو یہ ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ ایڈورس پوزیشن یا آنرشپ کلیم کر دے آگے کسی بھی ڈی آر سی کے سامنے کہ جاتی عمرہ کے میرے پاس ڈاکومنٹس موجود ہیں، میں اس کا مالک ہوں، یہ ملکیتی ثبوت ہے، تو جاتی عمرہ کو آدھا گھنٹہ کیا 15 منٹ میں حالی کروا دیں. یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے آنرشپ کے اوپر. اگر کسی شخص کے پاس لاہور ہائی کورٹ کی بلڈنگ کی آنرشپ ہے، وہ جاتی عمرہ کی آنرشپ ہے، بنجانہ کی آنرشپ ہے، اور وہ کلیم کرتا ہے، وہ ڈی آر سی کے سامنے پیش ہوتا ہے، تو ڈی آر سی بالکل سے دخل ڈلوائے. اس میں آپ کی، میری، حکومت وقت کی یا پروونشل گورنمنٹ کی کوئی دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی کہ کوئی بھی شخص کسی بھی پراپرٹی کا کلیمنٹ ہے کہ میں اس کا آنر ہوں اور یہ میرے نام پہ ہے، میرے پاس ملکیتی ثبوت ہے، لیکن جب لیکن جاتی اسے عمرہ کا قبضہ نہیں معاملہ کیا ہے جا نہیں رہا. تو یہ کائنڈ آف پرسنل اٹیک یا تعصب کی ایک تعصب ہو نہیں جا رہا؟ آپ نہیں ایسے سمجھتے؟ نہیں، یہ دیکھیے ایک ریمارک دیا گیا نا، یہ ایک ریمارک دیا گیا کہ کل کلا اگر آپ ڈی سی کو یہ سارے معاملات دے دیں گے تو وہاں پہ بیٹھ کے کوئی شخص ملکیتی ثبوت لے آتا ہے، تو ملکیتی ثبوت لے آتا ہے، کسی کے پاس کوئی بھی بلڈنگ کا ثبوت ہے، گھر کا ثبوت ہے، کسی اوپن فیلڈ کا ثبوت ہے کہ میں اس کا آنر ہوں، اور کوئی وہاں پہ بیٹھا ہے، وہ جتنا مرضی طاقتور انسان ہے، رول آف لا تو یہ کہتا ہے کہ قانون کی جبی کی آنکھوں پہ پٹی بنتی ہے تاکہ اپنے برائے امیر، غریب نواز، امداد کے فرق کے بغیر وہ فیصلے کر سکے. ٹھیک ہے، تو آئی تھنک کہ یہ جو ہے یہ کوئی اتنی کوئی اتھینٹک ایگزامپل ٹھیک ہے. نہیں دی گئی. اگر قانون جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے، وہ ڈپٹی کمشنر موجود ہے، اور یہ بھی کہا گیا چیف سیکرٹری صاحب کو کہ اگر یہ اسی طرح چیزیں ہوتی رہی تو کل اگر آپ کے گھر کے اگینسٹ فیصلہ آتا ہے، آپ اپوائنٹنگ اتھارٹی ہیں، آپ ڈپٹی کمشنر کو اپوائنٹ کرتے ہیں، تمام اجلاس کے اندر جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ کون اپوائنٹ کرتا ہے؟ وہ چیف سیکرٹری کرتا ہے. اگر آپ کے گھر کے اگینسٹ فیصلہ جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر دے دیتی ہے کہ آپ اپنا گھر حالی کریں، تو آپ کیا کریں گے؟ تو میرے خیال میں ڈپٹی کمشنر کے کیس بھی فیصلہ ہوتا ہے، اگر وہ بھی انلیگل گھر میں رہتے ہیں، کسی کی ٹھیک ہے. ملکیتی گھر میں رہتے ہیں، تو ان کے کیس بھی فیصلہ اچھا آتا اچھا، ہے. میرے سے وقاص صاحب، ٹھیک ہے، I got your point. یہ جو معطلی ہے اب اس کے بعد جو ہے وہ جو قانون کی خامیاں ہیں اور اب کیا بہتر فیصلہ ہو سکتا ہے اس کے اوپر تو بات کریں گے. ایک اور مہمان نے ہمیں جوائن کیا ہے، ریحان ہاشمی صاحب، سینئر سیاستدان ہیں، ہمیں جوائن کر چکے ہیں پروگرام میں. بہت بہت شکریہ ریحان صاحب آپ نے ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ پورا معاملہ آپ کی نظر سے گزرا اور ابھی بیرسٹر صاحب کی بھی گفتگو آپ نے سنی ہوگی، اپنا کوئی کمنٹ آپ اس میں ایڈ کرنا چاہیں گے؟ ایسا لگ رہا ہے بظاہر کی جو صوبائی اسمبلی ہے اور جو قانون سازی کی گئی ہے، عدالتی جو اختیارات ہیں، اس کے درمیان ایک توازن دکھائی نہیں دے رہا. بڑی گرما گرم بحث اس وقت چھڑی ہوئی ہے. آپ کی نظر سے گزرا پورا معاملہ؟ جی ریحان صاحب، آپ کا مائک میوٹ ہے، کائنڈلی اگر آپ اس کو ان میوٹ کر لیں گے تو ہم آپ کا جواب سن پائیں گے. جی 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 آپ کو بتا رہی ہوگی اب. بالکل جی بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، یہ معاملہ ان ڈیپتھ اسٹڈی تو نہیں کیا ہے، لیکن جو سطحی طور پر جو میرے پاس معلومات ہے، تو میں اس کو جنرلائز ہی جواب دوں گا، اس کا اسپیسیفائڈ نہیں کروں گا. اور یہ ہوتا رہا ہے کہ ماضی میں بھی مختلف محکموں کے درمیان، انسٹیٹیوشنز کے درمیان طاقت کی جنگ رہتی رہی ہے، پاور ایکسرسائز کرنے کا ایک رہا ہے سلسلہ، اور آج بھی ہو رہا ہے. وہ کسی نہ کسی صورت میں، وہ لیجسلیشن کی صورت میں ہوتا ہے، کہیں پر امپلیمنٹیشن کی صورت میں ہوتا ہے، کہیں پر انفورسمنٹ کی صورت میں ہوتا ہے.
تو توازن کا قائم رہنا بہت ضروری ہے. جو ہسٹوریکل ریکارڈ ہے وہ کوئی اچھا نہیں ہے بیوروکریسی کا پاکستان میں, کیونکہ اس بات کو ملحوظ خاطر رکھیں کہ پاکستان میں مروجہ بیوروکریسی وہ دراصل انگریز نے اپنے مقاصد کے لیے بنائی تھی, اور اس کا مائنڈ سیٹ اسی طرح ڈیولپ کیا تھا کہ یہاں پر رہنے والے جو محکوم قوم تھی اس کو انہی کے ایلیٹ لوگوں سے کنٹرول کس طرح کیا جا سکے. اینڈ دس از دا بٹر ریالٹی. اب ہوتا یہ ہے کہ ود دا پیسج آف ٹائم, آزادی کے بعد اس انداز فکر کو تبدیل ہونا چاہیے تھا, اور افسر شاہی کے بجائے صحیح معنی میں اس کی روح کے مطابق پبلک سرونٹ کے طور پر پبلک کو سروسز پرووائڈ کرنے اور فیسلیٹیشن, ریاست کے نظام کی فیسلیٹیشن کے لیے استعمال ہونا چاہیے تھا. مگر بہت کم دیکھنے میں آیا ہے ایسا. اچھے افسران بھی موجود ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن یہ طاقت کا توازن جہاں پر امبیلنس ہوتی ہے وہاں پر مسائل کریٹ ہوتے ہیں. اس کو واضح رہنا بہت ضروری ہے, اور اس میں کسی بھی انسٹیٹیوشن کو تضحیک آمیز انداز میں, چاہے وہ پارلیمنٹ ہو, چاہے وہ جوڈیشری ہو, چاہے ریاست ہو, اسٹیبلشمنٹ ہو, ایک دوسرے کو تضحیک آمیز انداز میں دیکھنا اور تختہ مشق پر کسی ایک ہی انسٹیٹیوشن کو بارہا تواتر کے ساتھ اس کو لا کر کھڑا کرنا, یہ عدم توازن پیدا کرتا ہے معاشرے میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ریحان صاحب, پروگرام میں ہمیں نثار چیمہ صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون سے, اور بیرسٹر وقاص صاحب موجود تھے. بہت بہت شکریہ ان کا کہ انہوں نے پروگرام میں جوائن کیا. اچھا, یہ ایک اور اب جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہے, میں چاہوں گی کہ پروگرام میں اس کے اوپر بھی ذرا میں آپ دونوں کے کمنٹس لازمی دوں. ایک تو آج وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب نے جو مذاکرات کی پیشکش کی ہے پاکستان تحریک انصاف کو, ایک تو میں اس پر بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ سیاسی ڈائلاگ جو ہے وہ کوئی سمت اختیار کریں گے کہ نہیں کریں گے. علیمہ خان صاحبہ کی سخت سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں, پھر جو رانا ثناء اللہ صاحب ان کی بھی سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی. بہرحال پی ایم صاحب نے جو ہے وہ آج ایک بار پھر سے پیشکش کی ہے. نثار چیمہ صاحب, تھینک یو ویری مچ, آپ نے جوائن کیا پروگرام میں. ایک تو یہ جو اس وقت اسٹریٹ موومنٹ کا اعلان ہے, میں اس پر تو بات کروں گی, لیکن جو مذاکرات کی آج پیشکش کی گئی ہے یہ صرف سیاسی ایک بیان ہے, سٹیٹمنٹ ہے, کیونکہ عملی طور پر کوئی ایز سچ انٹینشن یا کہتے ہیں کہ پریکٹیکل اپروچ اس وقت دکھائی نہیں دی حکومت کی جانب سے. ہاں, دعوت پیشکش بارہا کی گئی ہے, لیکن پریکٹیکلی واقعی ہی کوئی ایسا قدم اٹھایا گیا ہے کہ مذاکرات کی میز پر لایا جائے, بیٹھے جائیں؟ دیکھیں, جو وزیر اعظم صاحب نے آج فرمایا ہے مذاکرات کی پیشکش کی ہے پی ٹی آئی کو, وہ آپ اس تناظر میں دیکھیں کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب تو جب لیڈر آف دی اپوزیشن تھے, جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی, وزیر اعظم تھے عمران خان, اس وقت بھی اپنی پہلی تقریر میں انہوں نے کہا کہ ہمیں بڑے تحفظات ہیں الیکشن کے بارے میں. 2018 کے جو الیکشن تھے, اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ آئیں مل بیٹھے ملک اور قوم کے مفاد میں, آئیں چارٹر آف اکانومی کی بات کریں. آپ کو یاد ہوگا اس کے بعد وقتاً فوقتاً یعنی ہم کوشش کرتے رہے, قیادت ہماری کوشش کرتی رہی, مسلم لیگ نون کی قیادت, میاں شہباز شریف صاحب کوشش کرتے رہے, لیکن یہ ہے کہ بدقسمتی سے عمران خان صاحب کی جو تنگ نظری تھی, جو انتقامی ان کا مائنڈ سیٹ تھا, وہ ان کو یہ کہ وہ سچی بات یہ کہ وہ اس سے وہ نہ انہوں نے اس صلاحیت کا مظاہرہ کیا, نہ ان سکلز کا مظاہرہ کیا, نہ اس جذبے کا مظاہرہ کیا جو ضروری ہوتا ہے ایک لیڈر کے لیے سب کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے. وہ دیکھیں, اس وقت امریکن پریزیڈنٹ کے فون کا انتظار کرتے تھے, مودی کے فون کا انتظار وہ کرتے تھے, لیکن ایک قدم آگے بڑھ کر ایوان میں نہ لیڈر آف دی اپوزیشن سے انہوں نے کبھی ہاتھ ملایا, نہ باقی جو اپوزیشن قائدین تھے ان سے کوئی بات کرنے کی کوشش کی. تو بات یہ ہے کہ ان کا حالانکہ, اور دوسری بات یہ ہے کہ جب وہ امریکہ میں گئے تو کسی نیشنل ایشو کی بات کرنے کی وجہ ان کے اعصاب پہ میاں نواز شریف سوار تھا, اور وہاں بھی ان کو آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کہا کہ میں واپس جا کر نواز شریف کا اے سی اتروا دوں گا. اندازہ کرنے اس طرح کی انتقامی ذریعت تھی ان کی, یہ سوچ تھی. تو بات یہ ہے کہ ہم تو یہ شروع سے آج جو وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے وہ انہوں نے اپنی روایت کے مطابق, اپنے مزاج کے مطابق, ماضی کا جو ٹریک ریکارڈ ہے اس کے مطابق انہوں نے یہ کہ آج پھر آفر کیا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ دوسری طرف جو پی ٹی آئی ہے ان کو اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے, عمران خان کو اپنے بلنڈر سے اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے, اپنی تنگ نظری سے باہر آنا چاہیے, اور یہ اپنا جو ان کا محدود تھا ایک جو انہوں نے خول اپنے اوپر چڑھایا ہوا ہے اس سے باہر نکلنا چاہیے, فراخ دلی کا مظاہرہ کرنا چاہیے, اور انہیں یہ ہے کہ حکومت کے ساتھ مل بیٹھنا چاہیے. ٹھیک ہے,
ठीक है। निसार चीमा साहब, यही सवाल मैं रेहान हाशमी की जानिब थ्रो करना चाहूंगी। हाशमी साहब, ये चीमा साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, वो कह रहे हैं कि खान साहब को जो है वो थोड़ा सा का मुजाहरा करना चाहिए, जरा फराग दिली का मुजाहरा करना चाहिए। जब हम पीटीआई से बात करते हैं तो वो ये बात हुकूमत के लिए रखते हैं कि आपने हमारे लीडर को तो जेल की सलाखों के पीछे बंद कर रखा है, हमारे लोगों को सजाएं हो रही हैं, अदालती फैसले सामने आ रहे हैं, फराग दिली का मुजाहरा हम कैसे करें? तो ये आप इसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालेगा कि अगर मुज़ाकरात की मेज पर आना है, जो कि पीएम साहब की भी स्टेटमेंट सामने आई कि अगर मुज़ाकरात करें तो फिर ब्लैकमेलिंग भी चलेगी और जायज मुतालबात जो है वो सुने जाएंगे, तो ये पूरा मामला आप किस तरह से इसको एनालाइज करते हैं? किसको दिल बड़ा करना पड़ेगा आखिरकार, हुकूमत को या फिर पीटीआई को? देखें, मैं इनकी बात से काफी हद तक मुत्तफिक हूँ। उसकी वजह ये है कि जो अगर आप पास्ट 15 इयर्स 18 इयर्स का ट्रैक रिकॉर्ड देखें हिस्टोरिकली, तो ये इस वक्त सोचना चाहिए था पीटीआई के दोस्तों को, अरबाब इख्तियार को, जब ये ताकत के नशे में बदमस्त थे और जब मियां साहब या पीएमएलएन या दीगर पॉलिटिकल पार्टीज जिनको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया जा रहा था बदतरीन हद तक, चाहे वो एग्जाइल के मामला हों, चाहे वो केसेस बनाने के मामला हों, तो उस वक्त सोचना चाहिए था। इसमें भी कोई दो राय नहीं कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के कल्चर को खत्म होना चाहिए। उसकी वजह यह है कि हमने देखा कि पीएमएलएन जब हुकूमत में आई तो पीपल्स पार्टी के दोस्तों के खिलाफ केसेस बने, और जब पीपल्स पार्टी आई तो पीएमएलएन के दोस्तों के खिलाफ केसेस बनते रहे तवातुर से, और जब उसके बाद पीटीआई के दोस्त आए, इनका जो कंडक्ट रहा खास तौर पर, और ना तलाफी नुकसानात जो इन्होंने पहुंचाए हैं मुल्क की इंस्टीट्यूशंस को, ये तो किसी भी मेरे ख्याल है पॉलिटिकल पार्टी ने ऐसा नहीं किया कि आपको दुश्मनों की जरूरत ही नहीं थी। पड़ोस मुल्क से जब हमारी जंग हो रही थी और उसकी हर्जा सराई को रोकना था और तमाम अक़वाम को, तमाम मिल्लत को एक साथ खड़ा होना था पाकिस्तानियों को, उस वक्त हमने देखा कि मुल्क के इदारों के खिलाफ जो कुछ करते रहे वो शायद दुश्मन भी नहीं कर रहा था, दुश्मन तो जश्न मना रहा था। तो कुछ ऐसा पॉइंट होता है जहां पर आपको अपने डिमार्केशंस करनी चाहिए कि ये दिस इज इनफ। आपकी मुखालफतें होती हैं, और हमने देखा कि जिस पॉलिटिकल पार्टी से मैं एमएनए रहा और हमने भी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को सहा और तवातुर से शायद इनसे बहुत ज्यादा सहते रहे हम, तो उस वक्त यही हमारे दोस्त कहते थे, इसको मानने को तैयार नहीं थे। तो हम आज समझते हैं कि इन्होंने तो करके दिखा दिया, इंस्टीट्यूशन के खिलाफ करके दिखा दिया, शोधाए पाकिस्तान के की जो डिग्निटी थी उसको हर्ट कर दिया। तो और पॉलिटिकल मुआशरे में होता तो यही है कि आप डायलॉग करते हैं, पॉलिटिक्स इज द नेम ऑफ टॉलरेंस, एडॉप्टेबिलिटी, एक्सेप्टेबिलिटी। तो आपने तो एक्सेप्ट नहीं किया जब आपके पास, आप बामे अरूश पे थे, जब आपके पास पूरा भरपूर इख्तियार था, ताकत थी, तो आप तो ताकत के नशे में बदमस्त थे। उस वक्त तो आप नॉन स्टेट एंटिटीज के साथ मुज़ाकरात और उनके साथ जो है बगलगिरी कर रहे थे, और उन्होंने क्या किया कि एपीएस का सानिया उसी वक्त हो गया जब आप ये तवातुर से बोल रहे थे इनसे डायलॉग करो। तो आप इनकी पॉलिसीज की वजह से बहुत सारे नुकसानात हुए, लेकिन इसमें भी कोई दो राय नहीं कि एक हद तक डिमार्केशन के बाद नेगोशिएशंस को होना चाहिए अगर तौबा तलाफी कर लें, और वो तमाम एलिमेंट्स आज भी जो पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई हो रही है, तो आप अगर पीछे से निकाल के देखें तो कहीं ना कहीं मोटिवेशनल फैक्टर यही है, भाई पाकिस्तान है तो आपकी सियासत है, आपके ये तमाम तगोदौ है वजीर आजम बनने के लिए या अरबाब इख्तियार बनने के लिए, पाकिस्तान की सलामती अव्वलियत होनी चाहिए ना, आपके इख्तिलाफ। बिल्कुल, पाकिस्तान की सलामती, सूबों की सलामती, मुल्क की सलामती अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए और उसका अमली मुजाहरा भी उसके ऊपर होना चाहिए। चीमा साहब, ये फरमाइएगा, गुफ्तगू आपने सुनी इस वक्त सारी हाशमी साहब की, ग्रैंड अलायंस भी हो रहा है, ऑपोजिशन के कुछ मुतालबात भी सामने आ रहे हैं, ये फरमाइएगा कि अगर आप समझते हैं, जमात समझती है कि सियासी मुकालमा होना चाहिए, तो ऑपोजिशन के कौन से मुतालबात इस वक्त हुकूमत को, विफाक को काबिल कबूल रखते हैं, जो मुतालबात उन्होंने सामने रखे हैं? जी निसार चीमा साहब, आप साथ मौजूद हैं? जी मैं अब आपके साथ हूँ। जी, मेरा सवाल आप सुन पाए हैं? नहीं, आपने क्या फरमाया? सवाल आपका मैं जानना चाहती हूँ, ऑपोजिशन ने
چونکہ مذاکرات کی گونج ہے، مذاکرات کی ہوا ایک بن رہی کہ سیاسی مکالمہ ہونا چاہیے، اور آج وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے بھی کہا کہ مذاکرات ہوں گے لیکن جائز مطالبات جو ہیں ان پر بات ہوگی، بلیک میلنگ نہیں دیکھی جائے گی یا سنی جائے گی۔ اپوزیشن کے کون سے ایسے مطالبات حکومت کو اس وقت قابل قبول رکھتے ہیں کہ جو سنے جا سکتے ہیں، جن پر مذاکرات مکالمہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا جو ماضی کا ریکارڈ ہے، عمران خان صاحب کی جو ساری انتقامی کارروائیاں ہیں، انتقامی ذہنیت تھی جس کا انہوں نے بھرپور مظاہرہ کیا جب وہ وزیر اعظم تھے، اور ان کا دل چاہتا تھا کہ آپ اپوزیشن کے ہر جو قابل ذکر رہنما ہے اس کو وہ جیل میں دیکھنا چاہتے تھے۔ وہ آپ کو یاد ہے کہ اس وقت کے ڈی جی ایف آئی اے بشیر محمد صاحب کو بلا کے یہ کہتے تھے کہ بھائی فلاں کے اوپر آرٹیکل 6 لگاؤ، فلاں کو گرفتار کرو، فلاں کو اندر کرو۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو ساری ان کا ریکارڈ ہے، جو ان کے جو کچھ انہوں نے کیا، اس کو ہمیں نظر انداز کر کے تو حکومت کو بھی زیادہ فراخ دلی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، ان کو بھی اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے، لیکن ملک اور قوم کے ویسے مفاد یہ کے جائز لیے جائز مطالبات کا تعین کون کرے گا؟ صاحب جائز مطالبات کا تعین کون کرے گا؟ حکومت یا پھر کوئی مشترکہ مل فورم؟ بیٹھے اور ملک اور قوم کے مفاد میں یہ ہے کہ فیصلے کرے، سر جوڑ کے بیٹھے، اور اسی میں ملک اور قوم کا مفاد ہے۔ لیکن اس کے لیے پی ٹی آئی کو اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے، جس طرح ہمارے دوست کہہ رہے تھے کہ انہوں نے جس طرح 9 مئی کو جو ہمارے جو سمبلز آف پرائڈ تھے، جو ہمارے جو یعنی ہے کہ تفاخر کے فخر کی علامتیں تھی، ان کو بھی نہیں انہوں نے بخشا۔ تو ان کو اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے، ان اپنی جو ان کے جو لوگوں نے جنہوں نے یہ حرکتیں کی اس کے اوپر قوم سے معافی مانگنی چاہیے، ان لوگوں کو جنہوں نے حدود کراس کی ان کو سزائیں ملنی چاہیے، اور باقی جماعت کو اپنا جو جمہوری حق ہے وہ بالکل ادا کرنے کا ان کو موقع ملنا چاہیے، اور یہ کہ ان کو اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے۔ اور حکومت کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو بھی یہ چاہیے، اس وقت جس طرح روایتی فراخ دلی کا مظاہرہ ہمیشہ کیا ہے میاں شہباز شریف نے، میاں نواز شریف نے، اور ان کو بھی چاہیے، پیپلز پارٹی کی قیادت بھی اس کے لیے تیار ہے اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ سب مل جل کے بیٹھے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پی ٹی آئی بھی اپنی ماضی کے بلنڈر سے غلطیوں سے سیکھے، اور آئندہ میں جو ہے وہ دیکھے جمہوری حق ادا کرنے کا، تو یہ دیکھیں ان کا جمہوری حق ہے، ٹھیک ہے، اپنی سیاسی رول اپنا پلے کریں، لیکن اس کی حدود و قیود ہیں۔ ملک کی سلامتی کے خلاف بات نہیں ہونی چاہیے، مسلح افراد کے خلاف ہرزہ سرائی نہیں ہونی چاہیے۔ دیکھیں یہ ایسے پوائنٹ ہیں جس کے اوپر کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہو سکتا کوئی محب وطن شخص۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ماضی کی غلطیوں سے سیکھ کے سب کو آگے بڑھنا چاہیے اور ساری سیاسی قیادت کو مل بیٹھنا چاہیے۔ اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ ریحان ہاشمی صاحب، یہ پی ٹی آئی کی جو طرز سیاست ہے وہ اس پر آپ کا کمنٹ لینا چاہوں گی۔ شفیع جان صاحب جو ہیں معاملے خصوصی سی ایم خیبر پختونخوا، یہ ان کی بھی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، پہیا جام کی بات کی ہے، ہڑتال کی، شٹر ڈاؤن کی بات کی ہے، تو اس سے تو صرف عام شہری کی زندگی مفلوج ہوگی، یا آپ سمجھتی ہیں کہ خان صاحب کی رہائی ہو پائے گی اس سے؟ ہاشمی صاحب دیکھیں، اگر تو 9 مئی ہم نے پوری قوم نے وٹنس کیا، اور آج تک سوشل میڈیا جو کہ سب سے امپورٹنٹ ٹول ہے، اس کے اوپر آپ ہرزہ سرائی دیکھ رہے ہیں تواتر کے ساتھ، جو نہ رکنے والی ہے چیزیں، تو کیا یہ آپ بڑا کنٹریبیوشن کر رہے ہیں ملک کے لیے، کوئی بہت بڑا نام پیدا کر رہے ہیں آپ؟ جب یہ سب چیزیں جاری ہیں اور آپ نے ماضی میں بھی تمام چیزیں کر دی، تو فین فالوئنگ کلب یہ مطلب بنا دیا ہے، پولیٹیکل پارٹی کا کیا مینیفیسٹو ہے آپ کا، کیا ایجنڈا کیا ہے آپ کا؟ آپ نے خیالاتی، تصوراتی اور ایک ایسا ابھی تو ایجنڈا یہی ہے کہ خان صاحب کی رہائی ممکن ہو پائے، ابھی کا ایجنڈا بظاہر تو یہی دکھائی دے رہا ہے کہ خان صاحب کی رہائی ممکن ہو پائے۔ تو پھر خان صاحب جب تک لاڈلے تھے اس وقت تک پھر دیگر جو رہنما تھے وہ جیلوں میں مقید کیوں تھے؟ پھر وہ کیوں باہر آئے؟ پھر جب ماضی میں یہ ہوتا رہا ہے، ہائپوتھیٹیکلی میں یہ بات کر رہا ہوں، تو پھر خان صاحب بھی اپنی ہی باری کا انتظار کریں کہ اچھا وقت آئے، لوگوں کو مینوپولیٹ نہ کریں، لوگوں کے عوام کے جذبات کو مینوپولیٹ کر کے ملک کے خلاف استعمال نہ کریں ان کے لوگ، عقل کے ناخن لیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں تو بڑا نا امیدی کی طرف چلا گیا، قوم کو ایک امید کی کرن انہوں نے پیدا کی، اور
एक तो ग्रुप हाशमी साहब, सॉरी टू कट यू हियर, लेकिन फिर ये जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है पाकिस्तान का, ये निजाम, आप फिर इसको दुरुस्त मानते हैं कि खान साहब भी अपनी बारी का इंतजार करें? चूंकि भुट्टो साहब गए थे, जरदारी साहब गए थे, नवाज शरीफ साहब गए थे, दीगर लोग गए थे, तो फिर अब खान साहब की बारी है, तो बड़ी अच्छी एक मिसाल हम कायम कर रहे हैं, आप ये समझते हैं? देखिए, मैंने आपके प्रोग्राम के आगाज में ये बात कही थी कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का जो मरोविजा निजाम है वो खत्म होना जी, चाहिए, और ये तो नाम ही होना चाहिए, टॉलरेंस का, करेक्ट। अदम बर्दाश्त नहीं होनी हम्म, चाहिए। तो ये निजाम ही खत्म होना चाहिए ना। और दूसरा ये कि आपका बहुत ही क्लियर मैनिफेस्टो होना चाहिए, आप किस तरीके से कंट्रीब्यूट करना चाह रहे हैं, आप कॉन्स्टिट्यूशनल कौन सी अमेंडमेंट करके मुल्क को किस निजाम की तरफ लेकर जाना चाह रहे हैं। अगर बदकिस्मती से इनके किसी हार्ड कोर वर्कर से भी पूछें कि जनाब आपका मैनिफेस्टो क्या है, आपका नजरिया क्या है, तो ये इस बात को बताने से कासिर रहेंगे, इनको नहीं मालूम। ये सिर्फ एक ही एजेंडे के ऊपर है कि जनाब हमारे लीडर को बाने चले, अगर वो बेगुनाह है तो इसके लिए अदलिया के ऊपर आपको एतबार नहीं है क्या? आपको जो मुल्क का निजाम है कहीं ना कहीं तो बेहतरी है ना। ये मुल्क ऐसी तो नहीं चल रहा ना हवा में मौल्लक, कहीं ना कहीं मानते हैं बहुत सारी गलतियां खामियां हैं, लेकिन कहीं ना कहीं निजाम तो चल रहा है ना आपका। आप कहीं ना कहीं दुश्मन को जवाब दे रहे हैं, आप पूरी दुनिया में आपका नाम हो रहा है, आपको इसको प्राइड के तौर पे लेना चाहिए था। ठीक है, तो ठीक है, अनफॉर्चुनेटली ठीक है। पास कोई ऐसा कोई सोल्यूशन मौजूद नहीं है। ओके, हाशमी साहब, मुझे चीमा साहब का भी कमेंट लेना है प्रोग्राम क्लोजिंग की जाने की बढ़ेगा। निसार चीमा साहब ये फरमाएगा, सारी गुफ्तगू कर रहे हैं हाशमी साहब, बहुत हमने बातें की, पीटीआई को ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, लेकिन इस वक्त तासुर जो है वो हुकूमत पर ये भी जा रहा है कि इंतकामी सियासत की जा रही है। तो ये जब आप बानी पीटीआई से मुलाकात नहीं हुकूमत होने देगी, तो आप समझते हैं कि ये आईनी कानूनी जो हकूक है उसकी खिलाफ वर्जी नहीं है? फिर पीटीआई के पास अगर कोई रास्ता बचेगा तो फिर वो इसी तरह के स्ट्रीट मूवमेंट्स का ऐलान करेंगे। स्ट्रीट मूवमेंट्स का ऐलान होगा तो सूबे का नुकसान होगा, आम आदमी का नुकसान होगा, फिर हुकूमत उस वक्त क्या करेगी? देखिए, मैं फिर गुजारिश करूंगा कि पीटीआई के साथ जो सब वो समझते हैं कि उनके साथ कुछ ज्यादती हो रही है, खान साहब को कोई बिलाजवाब को जेल में रखा गया है, हालांकि ज़ाहिर है उनके खिलाफ केसेस हैं, केसेस को ये कि एक लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुंचना चाहिए, लेकिन ये रास्ता तो इसका इंतखाब तो उन्होंने खुद किया जी। उनका माजी का रिकॉर्ड सारा गवाह है कि इस रास्ते का इंतखाब उन्होंने खुद किया। वो तो ये कि अपने किसी मुखालिफ को जेल से बाहर देखना नहीं चाहते थे। लेकिन मैं फिर ये कहूंगा कि हमें उनके तर्ज अमल को नहीं दोहराना चाहिए, हमें निस्बतन बेहतर और फ्राख दिलाना एक तर्ज अमल का मुजाहरा करना चाहिए। और मैं समझता हूँ उसके लिए इमरान खान साहब को भी एक अपने संजीदा लोगों पर मुश्तमिल एक कमेटी बनानी चाहिए मुज़ाकरात के लिए, और बाकी अपोजिशन के जो लोग हैं उनको भी उस कमेटी में शामिल होना चाहिए, और हुकूमत की तरफ से भी एक इसी तरह का वज़ीर आज़म साहब की सरबराही में एक कमेटी होनी चाहिए जिसमें हमारी सारी जो जमातें हैं इस पर हुकूमत में शामिल हैं और उनके अलीफ जो है सारे शामिल हों और मिल बैठकर मुल्क और कौम के मफाद में बेहतरीन फैसले करेंगी। मुल्क और कौम का मफाद इसी में है कि ये महाजराई, ये जो है, ये जो तलखी है, ये सियासी फजा में ये कम हो, ये खत्म हो, ताकि ये कि हम मुल्क और कौम के मफाद में आगे बढ़ सकेंगी। ठीक है, बैरिस्टर वकास अब्रेज साहब का प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे, निसार चीमा साहब और रेहान हाशमी साहब प्रोग्राम में मौजूद थे। मुज़ाकरात का हमने जिक्र किया और जो हल है वो भी सामने रखने की प्रोग्राम में कोशिश कर रहे थे। सवाल यही है कि चाहे मुज़ाकरात हो या फिर स्ट्रीट मूवमेंट हो, रियासती इदारों की जिम्मेदारी है कि मुल्क में जो इंस्टेबिलिटी है जिसकी एक फजा कायम हो जाती है, वो इंस्टेबिलिटी को किस तरह से, चाहे वो पॉलिटिकल हो या किसी और तरह की हो, इस वक्त जाहिर लग रहा है कि जो विभाग है और जो अदालती निजाम है वो भी आमने सामने। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, इंशाल्लाह कल होगी आपसे मुलाकात नई मौजू के साथ। अल्लाह हाफिज।